सामईन मोहतरम उच्च आवाज नाल सलवात तलावत फरमा लो सारे साहिब। अल्लाह अल्लाहुम्मा सल्ल। गुजारिश है कि ये जिक्र बंदियां दा मोहताज नहीं, इंज ही है ना जी। बोलो मेरे नाल को थोड़ा जा। असी नहीं सी ते ये जिक्र है सी, असी नहीं रहना इस जिक्र नूं बकाए। जिक्र साडी वजह तो नहीं, असी जिक्र की वजह तो बाकी हाँ। मासूमीन दा फरमान है कि एक बंदा पढ़न वाला होवे, खलूस नीयत नाल, एक सुनन वाला होवे ते साडी जात दा जिक्र अदा हो जाता है। तो बगैर किसी ताखीरो इंतजार दे अज दी फहरिस्त अगले मुअज्जन किबला सरकार अलामा बाबा सैयद नईम अब्बास तलाड़ा साहब मिंबर पाक दी बारगाह तशरीफ लिया के जिक्र पाक दी तलावत करसन। इन्हां दे फौरन बाद मुकर्ररे शोला बयां उस्तादुल उलमा जनाब किबला आगा जवार जुल्फकार हैदर चदर साहब और उन्हां दे फौरन बाद जनाब बाबा सैयद मुश्ताक हुसैन शाह साहब आफ जंग ओ मजलिस पाक तो खिताब करसन। नहीं छुटनी जान पैंतन पाक बाजो जिन्ने मर्जी बहाने इजाद कर ले। शिया भी नहीं, सुन्नी बंदा है ये 417 लिखन वाला लिखदा भी नहीं छुटनी जान पैंतन पाक बाजो जिन्ने मर्जी बहाने इजाद कर ले। रब मनेगा हशर च उन्हां दी जिथे मर्जी जाके फरियाद कर ले। ते नहीं जो होंदा सजदा पाक हुसैन वर्गा ओंदे सजदे च सजदे नूं याद कर ले। तैनू कतले हुसैन नहीं हो माफ होना, ओंदे नाने दे लखा मिलाद कर ले। यजुबा कुल्ले ईमान आ रहा हैदरी। मेरी मुराद बाबा सैयद नईम अब्बास तलाड़ा साहब जनाब बा आवाज़े बुलंदतर सलावा। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन सय्यदिना व मौलाना अबिल कासिम मुहम्मद व अला आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन मज़लूमिन अल मासूमीन। अम्मा बादु फ़क़द क़ाला फ़ी क़ुरानिल हकीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम आफ़ा बिल बातिल युमिनूना व बिनिअमतिल्लाहि यकफ़ुरून। सदक़ल्लाहुल अलियुल अज़ीम। सलवात पढ़ लो मोहम्मद वाले मोहम्मद। हमदो सना है उस ज़ात आलिया दे वास्ते जेड़ी हमदो सना दे लायक। दरूदो सलाम सिर्फ मोहम्मद वाले मोहम्मद दे वास्ते जेड़े दरूदो सलाम दे लायक ने। लखा रहमतां और बरकतां सुहाबा इकराम रज़वानुल्लाह अजमाइन दे वास्ते जेड़े रहमतां और बरकतां दे लायक ने, और अनगिनत लानत उन्हां बदकरदार लोगों दे वास्ते जेड़े लानतां दे मुस्तहिक। अजीज़ाने जनाबे कदर मेरे मोहतरम सामईन, मेरे तो पहले ही आखण तो तुसी अगे आ गए हो थोड़ा। मैं चाहना कि थोड़ा होर मेरे क्लोज आ जाओ तो गुफ्तगू जरा अच्छी तक सारे करीब आ जाओ। सर्दी है, इस चीज़ में कोई शक नहीं, सर्दी है तो अच्छी गल। मैं कोशिश करना जी, कोशिश करना जनाब नूं सबक सुनाने की। मैं जनाब के सामने सूरा मुबारका अनकबूत दी काया मजीदा का कुछ हिस्सा तलावत करने का शरफ हासिल किया है। इस सूरा मुबारका च अल्लाह पाक ने अजीबो गरीब मुशरकां का जिक्र किया है, अजीबो गरीब मुशरकां का, और बड़े अकीदतमंद मुशरकां का जिक्र किया। तो तवज्जो नहीं ना फरमाई, थोड़ी तवज्जो फरमाओ। मैं अर्ज की है कि अल्लाह पाक ने इस सूरा मुबारका च बड़े अकीदतमंद मुशरकां का जिक्र किया है। मुशरक भी ते अकीदतमंद भी। यार साडे नजदीक तो मुशरक उन्होंने जाते ना जिहड़ा अल्लाह नूं जानदा ही ना होवे, जिहड़ा अल्लाह नूं पहचानदा ही ना होवे, जिन्हों अल्लाह की समझ ही ना होवे, जिहड़ा बिल्कुल अल्लाह तो बेमारफत होवे, जिन्हों पता ही ना होवे अल्लाह की है, जिहड़ा कदी किसी सप नूं अल्लाह मन्ने,
کدی کسی پہاڑ نو اللہ مننے، کدی سورج نو اللہ من لوے، کدی کسی شے نو اللہ بدل آ جان تو انہاں نو اللہ من لوے، جڑا اللہ نو جاندا ہی نہ ہووے۔ اسی تے مشرک اونوں ہی سمجھنے ہاں مینوں اللہ دی معرفت نہیں، اینوں اللہ دا پتہ نہیں، لیکن اس سورہ مبارکہ وچ اللہ نے عجیب و غریب مشرکاں دا ذکر کیتا ہے، وہ میں جناب دے سامنے بیان کر دینا۔ سانوں قرآن پہ دسدا ہے کہ مشرک انج دے بھی ہوندے نے۔ تو توجہ فرمانی ہے تے انتہائی میں موضوع دی مناسبت دے نال پڑھ رہا ہوں۔ اللہ اکبر یا رسول اللہ یا مولا تانوں سارے نوں جزائے خیر عطا فرمائے۔ مولا بانیاں دی اس محنت اور کاوش نو اپنی بارگاہ وچ قبول و منظور فرمائے۔ بانیاں نے اہتمام کیتا ہے اپنے معیار دے مطابق، خالقہ تو عطا کریں اپنی شان دے مطابق، کیونکہ اللہ جدو عطا کرے گا اپنی شان دے مطابق عطا کرے گا۔ توجہ ہوگی جی، عجیب و غریب مشرک نے تمہیدن قرآن پڑھن لگا، تمہیدن جے تسی جانتے ہو میرے استاد محترم قبلہ علی ناصر حسینی صاحب، انہاں تو بعد میں انہاں دا شاگرد ہاں جی، تے اسی تے جتھے بھی جانے ہاں قرآن ہی پڑھنے ہاں، تے اختلافی گل اسی کدی نہیں کیتی، وہ شیعہ سنی وچ رہ کے اسی گل سانو آوندی ہی نہیں، اسی تھوڑا جہا اُتے جا کے اسلام وچ رہ کے گل کرن دے عادی ہاں کہ اسلام کی پیاندا ہے۔ تسی توجہ فرماؤ تے انشاءاللہ خوبصورت موقع دی مناسبت نال گفتگو ہوے گی۔ اللہ فرماندا ہے کہ ایسے مشرک نے میرا حبیب جب ان سے سوال کیا جائے، مشرکوں سے، میں مشرک لفظ سے تھوڑا جا پار پہ پانا تھوڑا جان کے کوشش پہ کرنا ہے کہ وزن پوے، جلے مشرک تے وزن پوے گا نا پھر پتہ لگے گا کہ موضوع کی ہاں مشرک تے تھوڑا جا وزن میں پانا پہ جان کے۔ اللہ نے فرماتا ہے میرا حبیب کچھ مشرک ایسے ہیں وہ مشرک اور ایسے ہیں جب ان سے سوال کیا جائے کیا وَلَا إِن سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، جب مشرکوں سے پوچھا جائے کہ زمین و آسمان کا خالق کون ہے، زمین کا خالق کون ہے، آسمانوں کا خالق کون ہے، زمین کو کس نے خلق کیا ہے اور آسمانوں کو کس نے خلق کیا ہے، وَسَخَّرَ الشَّمْسَ وَالْقَمَرَ، اور سورج اور چاند کس نے مسخر کیے ہیں، چاند کس کے کنٹرول میں ہے، سورج کس کے کنٹرول میں ہے۔ جب میرا حبیب مشرکوں سے پوچھا جائے کہ زمین کا خالق کون ہے، آسمانوں کا خالق کون ہے، سورج اور چاند کس کے کنٹرول میں ہے، تو میرا حبیب وہ ایسے مشرک ہیں وہ فوراً کہتے ہیں لَيَقُولُنَّ اللَّهُ کہ وہ اللہ ہے۔ سلامت رہو، مولا تانوں جزائے خیر عطا فرمائے۔ کی مشرک آندے نے جی میرے سامنے اہل سنت والجماعت دا ترجمہ تشریح ہے، کوئی بندہ کہ چیک کرنا چاہے تو کر بھی سکتا ہے، کیونکہ میں انہیں جو گانے جی میں طالب علم ہاں، میں انہیں جو گانے کہ ترجمہ آپ کر سکاں، جڑا ہویا ہے میں وہ پہ پڑھنا میرے سامنے پہ ہے، تسی بھی کر سکتے ہو، چیک کر سکتے ہو، شیعہ والا نہیں اہل سنت والا ہے۔ توجہ فرماؤ کی آندے نے کہ وہ اللہ ہے، ایندا مطلب ہے بھلیکھا نکل جانا چاہیے کہ مشرک اللہ نو جاندا ہی نہیں، وہ تو خالق پہ منتا ہے، زمین دا بھی خالق تے آسمان دا بھی خالق۔ دوسری آیت سنو جی، وہ کہ اللہ یبسط الرزق لمن یشاء من عبادہ ویقدر لہ، اور اللہ ہی ہے جو لوگوں کو رزق بڑھا کر دیتا ہے، اور اللہ ہی ہے جو لوگوں کو رزق گھٹا کر دیتا ہے، اور وہ اندازے سے ایسا نہیں کرتا۔ ان اللہ بکل شیء علیم، وہ خوب جانتا ہے کہ بڑھا کر کسی ازمانا ہے اور گھٹا کر کسی ازمانا۔ جی سلامت رہو، وہ خوب جانتا ہے کہ بڑھا کر کسی ازمانا ہے اور گھٹا کر کسے ازمانا ہے۔ دوسری بھی ڈگری پڑھی ہے جی مشرکان دی، یہ 2-3 ڈگریاں پڑھنے ہیں تو پھر نتیجہ انشاءاللہ جناب دے حوالے کرنے ہیں، میں تمہیدن قرآن پڑھ رہے ہیں۔ اللہ کہتا ہے میرا حبیب وہ ایسے مشرک ہیں جب ان سے پوچھا جائے کیا وَلَا إِن سَأَلْتَهُمْ مَنْ نَزَّلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً، کہ اوپر سے پانی کون بھیجتا ہے، فَأَحْيَا بِهِ الْأَرْضَ مِنْ بَعْدِ مَوْتِهَا، جب زمین مردہ ہو جاتی ہے تو بارش بھیج کر اس کو نئی زندگی کون دیتا ہے، اس سے اناج کون اگاتا ہے، تو میرا حبیب وہ ایسے مشرک ہیں وہ فوراً کہتے ہیں لَيَقُولُنَّ اللَّهُ کہ وہ بھی اللہ ہے۔ کیا دنے جی وہ بھی اللہ ہے، ایندہ مطلب ہے قرآن میں پڑھیا سورہ مبارکہ عنکبوت 21 سپارہ، ایتھے تسی بھی سن رہے ہو تے میں پڑھ رہے ہیں تے تواڈے بھی سامنے سارے ہی اسی پڑھ رہے ہیں نا، ایتھے ساڈے سامنے کوئی بندہ کھلو کے آکھے کہ ہم اللہ کو خالق بھی مانتے ہیں، ہم اللہ کو رازق بھی مانتے ہیں، اسی تے بندے کہہ سکتے ہیں نا اے جناب تسی کیڑی بہادری پہ کردے ہو، اللہ نو خالق تے رازق مننے والے مشرک بھی سن، ہاں اللہ نو خالق تے رازق تے مشرک بھی مانتے سن، اللہ کو خالق اور رازق ماننے والا تو ابلیس بھی ہو گیا تھا، اللہ کو خالق اور رازق ماننے والا
تو शैतान भी हो गया था। इनका मतलब है अल्लाह नू खालिक और राज़िक मनना साहिब इस्लाम होने की अलामत नहीं। कुरान नतीजा दे रहा यार, मैं कुरान पढ़ रहा ना। अल्लाह नू खालिक और राज़िक मनना साहिब ईमान होने की अलामत नहीं। इस्लाम कुछ और है, ईमान कुछ और एक और डिग्री सुनो जी जल्दी ना। अल्लाह फरमाता फाइजा राकिबू फिल फुल्की, जब कश्ती में सवार होते हैं तो दाअवुल्लाह, अल्लाह को पुकारते हैं। लहरा विच घिरिया, पानी विच फसिया, अद ने खालका तू ही तू है, खालका तू ही तू है। मेरा हबीब एडे औतरे ने मुखलिसीन लहुद्दीन, इतने मुखलिस होकर पुकारते हैं, इबादत में गर्क होकर पुकारते हैं, अकीदे में गर्क होकर पुकारते हैं, इतने खलूस से पुकारते हैं। जब हम उनके खलूस की वजह से, उनकी मोहब्बत की वजह से, उनकी अकीदे की वजह से फलम्मा नज्जहुम इलल बर्री, उनकी कश्ती को पार लगा देते हैं, इज़ा हुम युशरिकून, फिर मुशरिक के मुशरिक हो जाते हैं। सलामत रहो यार, या फिर मुशरिक के मुशरिक हो जाते हैं। मुश्किल फंसे की आंदे ने जी खालका तू ही तू है, ते मुश्किल निकल जाए तो की आंदे ने तेरे रंगे कहीं वेखे नहीं। पंजाबी तो फिर इंज ही ना सरकार। मेरे उस्ताद मोहतरम किबला अली नासर साहब पंजाबी पढ़ते हैं, तो उन्होंने तो बाद मैं भी पंजाबी पढ़ना। इस पिंड में पहली बारी, इस एरिया च मेरे ख्याल में पहली बारी हाजिर होया, हुक्म होया सी ते हाजरी हो गई। शायद अगे भी हुई हुण हाजरियां, लेकिन मैं मैनू ज़हन च इत्थे ही कि मैं पहली बारी हाजिर होया। तो उंज वैसे मैं सिंध तो लैके गिलगित तक हाजरियां दे चुकी हाँ, पाकां दी बारगाह च हाजरियां दे चुकी हाँ। तो मैं ऐसा शागिर्द हाँ जिहड़ा उस्ताद दी दुआ शामिल हाँ। तो मेरे इलम विच कि मजमे दे विच पढ़े लिखे बंदे भी होंदे ने, घट पढ़े भी होंदे ने, जवान भी होंदे ने, बजुर्ग भी। अच्छा खतीब तो वही होंदा है ना जिहड़ा सारियां तक पैगाम पहुंचा के जाए। हाँ, मैं कहना की चाहना, अच्छा खतीब होए, रौला पाना खताबत नहीं, जोर लाना खताबत नहीं, पैगाम नू डिलीवर करना खताबत है कि मैं कहना की चाहना। तुसी तवज्जो फरमाओ। मुश्किल फसिया की आंदे ने जी तू ही तू, ते मुश्किल निकल जाए ते तेरे रंगे। और यार यही ना तर्जमा बनता है ना पंजाबी दे विच। ये पंजाबी ज़बान को ऐसी है जिंदी को ग्रामर ही किबला कोई नहीं, इनकी ग्रामर ही कोई नहीं। तुसी लफ्ज बोलो तो पास, जिवें दा भी बोलोगे वो लफ्ज तुहाडा पास होएगा। तुसी तवज्जो फरमाओ। मुश्किल निकल जाए ते आंदे ने तेरे रंगे। इत्थे भी अल्लाह खालिक है ते बंदे मखलूक ने। वो खालिक है, असी जिहड़े बंदे हैं सारे असी मखलूक हाँ, सानू उन्हें खलक कीता है। इत्थे भी तो बंदे मुश्किल दे वेले किसी बंदे कोल टुर ही जांदे ने। यार मुश्किल दे वेले मैं तुहानू कह सकना कोई भी काम, इहदा मतलब है कुरान ने सानू नतीजा ते दे दिता है ना कि जिहड़ा मुश्किल दे वेले, मुश्किल की है तेरे मुश्किल दे वेले तू ही तू, तो मुश्किल निकल जाए फिर है कोई नहीं ना। इहदा मतलब है कुरान दे नतीजे दे मुताबिक जिहड़ा मुश्किल दे वेले किसी भी मुश्किल कुशा कोलों काम लैके मुकर जाए ना, वो मुशरक हुंदा है। सलामत रहो यार, आबाद शाद रहो जी, जी जी आबाद रहो। मैं दस देना, मैं इजी करना, इको ही गल मैं करनी है। उन्हें वास्ते जिहड़ियां आयतां मैनूं मिलणगियां मैं पढ़ांगा, तुसीं तवज्जो फरमाओ। अल्लाह खालिक है ते बंदे मखलूक ने। इत्थे मैं तुहानूं की आखिया कि बंदे मुश्किल दे वेले टुर नहीं जांदे। अक्सर बंदे वेखे ने, बंदे जा कहंदे ने चौधरी साहब जी मुंडा अंदर ते मेहरबानी करनी जे, अज ही कढाणा जे, अज ही कढाणा जे, क्योंकि घर साउण वाला बंदा कोई नहीं, भैणां घर कलियां नहीं दियां ते मां प्यो दे फौत हो गए ने, ते इहनूं अज ही कढाणा जे। अज ओ SHO तुहाडे तलक वाला है, ओ चौधरी SHO नूं कह देवे ते SHO मुंडे नूं छड़ देवे ते चौधरी छुड़ा के घर टुर जाए, ते मुंडा रोड ते बह के आखे वेखे ने इहदे वर्गे चौधरी। यार वैसे उन्होंने मुशरक तो नहीं ना आते जी, मुशरक नहीं आते, पर उन्होंने चवल ते आंदे ना। यार चवल ते आंदे ना, वे किसी चौधरी को काम लैके बंदा आके वेखे नहीं वर्गे उन्होंने चवल आंदे ना। अल्लाह खालिक ते बंदे मखलूक ने ना। लो जी जेड़ा अल्लाह कोलों मुश्किल दे वेले काम लैके मुकर जाए वो मुशरक हुंदा है। जेड़ा किसी चौधरी कोलों काम लैके मुकर जाए वो चवल हुंदा है। दो मैं दसे ने ते एक तुसी दस दियो ना। जेड़ा मेरे मौला कोलों मुश्किल दे वेले काम लैके ते मन के तू ना हुंदो ते मेरा कख नहीं सी रहना। सलामत रहो यार, आबाद शाद रहो जी। यार फिर इना काफी है ना जी, इस तो अगे जाने की जरूरत नहीं ना। वो तुसी दस लो जी की होगा, मैं कुछ नहीं आंदा। इना मतलब मैं क्या खालका ये तेन खालक भी मनते ने, फरमाया फिर भी मुशरक ने।
میں کہ تینوں رازق بھی مندے نے، فرمایا پھر بھی مشرک نے۔ میں کہ تینوں مشکل کشا بھی مندے نے، فرمایا پھر بھی مشرک نے۔ میں کہ خالقہ کردے کی نے؟ ہاں قرآن پڑھ لگا سورہ مبارکہ عنکبوت 21 سپارہ، اللہ فرماندا ہے آفا بالباطل یؤمنون، یہ ایمان تو لاتے ہیں لیکن باطل والا ایمان لاتے ہیں۔ ہاں ان کے اندر ایمان آتا ہے کہ میں ہوں، ان کے اندر سدا شاہ جی یہ ہوں جتنے کر کے تو سامنے داد دینی ہے اتنے اور کسی کو نہیں دپنی، ان بڑے کمال نے۔ اتنی سردی دے وچ جنی داد بزرگ بیٹھے نے تے نوجوان بھی ہے نے تے انی سردی دے وچ داد دینا بڑی گل ہے نا جی، بڑی گل ہے۔ اس سجاد شاعری آندے ہوندے سن، میرے نال بڑا پیار انہاں دا تے وہ آندے ہوندے سن گجرات اسی بیٹھے سن تے وہ آندے ہوندے سن وی جڑی سن تے داد ہی بچدی ہے، سانو داد ہی بچدی ہے، وہ داد تساں دینی ہے، کنجوسی نہیں کرنی۔ میں اپنے میں انجے پڑھاں گا جویں 4000 بندے دے سامنے پڑھ جی میں انجے پڑھاں گا۔ طبیعت میری کوئی خراب سی تواڈے علم وچ، اس دے باوجود پھر دن راتی سفر ہے نے، جگراتا بھی ہے، لیکن میں تواڈے کول انجے پڑھاں گا جویں 4000 بندے دے سامنے میں پڑھنا پیا، تساں توجہ فرمانی ہے جی۔ میں کہ خالقہ تینوں خالق مندے نے، فرمایا پھر مشرک۔ میں خالقہ کردے کی نے؟ اللہ فرمایا یہ ایمان لیاوندے نے لیکن باطل والا ایمان لیاوندے نے، انہاں دے اندر ایمان آوندا ہے کہ میں ہاں، لیکن میں کہ خالقہ باطل والا ایمان کی ہے جڑا قرآن وچ سانو دس دیو نا، کیونکہ یہ کتاب تے لا ریب ہے نا۔ اندے تے کسے نوں شک نہیں یار، اور روایت تے شک ہو سکدا ہے، اور کسے گل تے شک ہو سکدا ہے، قرآن تے کسے نوں شک نہیں۔ میں کہ خالقہ باطل والا ایمان کی وہ دسو نا، اسی بھی پریشان ہاں۔ آخر یار باطل والا ایمان دا پتہ لگے تے بچنا نہیں چاہیے قبلہ، یار بچنا چاہیے نا، منو پتہ لگے تو میں بچاں گا، تانوں پتہ لگے تو تسی بچو گے۔ وہ باطل والا ایمان ہے کی ہے جنوں قرآن پہ آندا ہے باطل والا ایمان ہے؟ اللہ فرمایا آفا بالباطل یؤمنون وبنعمت اللہ یکفرون، وہ اللہ کو مانتے ہیں اللہ کی نعمتوں کو نہیں مانتے۔ ہاں سلامت رہو یار جی جی، وہ اللہ کو یار وہ اللہ کو مانتے ہیں اللہ کی نعمتوں کو نہیں مانتے۔ ان کا مطلب ہے قرآن جو ہون تک کی پڑھائی کا نتیجہ ہے جو اللہ کو مانے اور اللہ کی نعمتوں کو نہ ماننے وہ مشرک ہوتا ہے۔ ٹھہرو ایک آیت اور پڑھنے ہیں، زیادہ لطیف ہو جائے گی گفتگو۔ قرآن جی اللہ فرماتا ہے یعرفون نعمت اللہ ہی، وہ اللہ کی نعمتوں کو پہچانتے ہیں، ان کو پتہ ہوتا ہے کہ یہ اللہ کی نعمت ہے، وہ اللہ کی نعمتوں کو پہچانتے ہیں۔ ثم ینکرونہا، پھر منکر ہو جاتے ہیں۔ وَأَكْثَرُهُمُ الْكَافِرُونَ، وہ اکثریت میں بھی ہیں اور کافر بھی ہیں۔ سلامت رہو یار، آباد و شاد رہو جی۔ تمہیں محسوس پہ ہوتا ہے کہ میری طبیعت ٹھیک نہیں، تمہیں محسوس نہیں ہو رہا ہے تو میں کوشش کرنی ہے کہ انج ہی پڑھاں جی بڑا فریش ہاں تو پڑھنا میں اگے کھلا تھوڑے والی گل کوئی نہیں، ذوالفقار چدڑ صاحب ہون یا نعیم بخاری ہوئے، لیکن اج میں نہیں پڑھاں گا جنہ کو تسی سنو گے، تسی توجہ فرماؤ جی۔ ان کا مطلب ہے دو نتیجے آ گئے قرآن چو، دو نتیجے۔ جو اللہ کو مانے اور اللہ کی نعمتوں کو نہ مانے وہ کافر بھی ہوتا ہے، وہ مشرک بھی ہوتا ہے۔ یہ نعمتیں کیڑی ہیں؟ وہ بھی تو قرآن چ لبنی نا یار، قرآن چ نعمتیں لبنی نے۔ میں کہ خالقہ نعمتیں کری اس آیت تو پچھلی آیت سورہ مبارکہ نحل، اللہ فرماتا ہے کذالک یتم نعمتہ علیکم، اللہ وہ ہے جو نعمتوں کو مکمل کرتا ہے، اللہ ہی تو نعمتیں پوری کرتا ہے، اللہ ہی تو نعمتیں تمام کرتا ہے، اللہ ہی تو نعمتوں کو تکمیل دیتا ہے۔ تسی پرانے سننے والے بندے بیٹھے ہو، نویں نہیں، تانوں مجلس دی پوری سمجھ تسی سنتے پے ہو، میں تواڈے منہ ول پہ بہنا، سدا شاہ تیرے منہ والوں بھی ہے، تو بھی یہ جملہ میرے کو اگے نہیں نہ سنیا، اللہ ہی تو نعمتیں مکمل کرتا ہے۔ کوئی بندہ ہے اس مجمع چ جنوں پتہ ہوئے یہ نعمتاں مکمل کتنے ہوئیاں سن؟ ہاں سلامت رہو یار، آباد رہو جی جی جی، سفر کرو نا یار نال۔ اللہ ہی تو نعمتیں مکمل کرتا ہے، اللہ ہی تو نعمتوں کو تمام کرتا ہے، کس لیے؟ لعلکم تسلیمون، تاکہ تم تسلیم کرنے والے بن جاؤ۔ اللہ نعمتیں اس لیے مکمل کرتا ہے تاکہ تم تسلیم کرنے والے بن جاؤ۔ نعمتاں کو نے قبلہ دو قسم دیاں، ایک وہ نے جڑیاں کھادیاں جاندیاں، میرے خیال ہے میں جماعت الثانی دے وچ ایام فاطمیہ چ تو توجہ فرماؤ، ایک وہ نے جڑیاں تسلیم کیتیاں جاندیاں نے۔ جڑی آیت میں پڑھی ہے نا جناب دے سامنے قرآن چوں، ان وچ اللہ فرماندا ہے لعلکم تسلیمون، تاکہ تم تسلیم کرنے والے بن جاؤ۔ نعمتاں دو قسم دیاں نے، ایک کھان والیاں، ایک تسلیم کرنے والیاں۔ قرآن وچ آیت تسلیم کرنے والےاں دی ہے، شیعہ کنوں آندے؟ شاہ جی ہے کسی دے علم میں شیعہ کنوں آندے؟ پتہ جی؟ شیعہ تو علاوہ پوری دنیا
اسی منن والیاں نعمتاں نو جاننے کیا بات ہے یار سلامت رہو جی سلامت رہو آباد رہو ٹھیک ہے یار اسی تسلیم کرنے والیاں نعمتاں نو جاننے ہیں تاں سانو شیعہ آندے نے اسی تسلیم کرنے والے ہیں نہیں ٹھہرو اور آسان کرنا نعمتاں دو قسم دیاں نے ایتھے مجلس تے اج مجلس ہے نا ایتھے لنگر ہے کہ نہیں ہے نا نہیں میں آیا تو میں چاہ پیتی تو میں آ گیا تاں پوچھ لیا اور ایسی کوئی گل نہیں میں چاہ پیتی فوراً نمبر تے آ گیا کوئی ٹائم سی میرا پڑھن دا ہاں لنگر ہے نا وکھرا ہے نا ایک سائڈ تے وہ وقفے دے وچ ملے گا نا یا اینڈ تے ملے گا جس ٹائم میں ملے گا وہ تسی کرو گے ان مطلب مجلس تے لنگر ہوندا ہے لیکن وکھرا ہوندا ہے نا تے ختم تے بھی لنگر ہوندا ہے نا وہ سامنے ہوندا یار مجلس دا لنگر ایک سائڈ تے ہوندا ہے نا اے یار تے ختم دا لنگر تے سامنے نہیں ہوندا ہے پیا پراتاں دے وچ ہر شے سامنے نہیں پئی ہوندی ہر شے پاک رکھدے نے جے تانوں انج نہیں پتا تے میں ہور تانوں آسان کر دینا تانوں پتہ ہے ختم تے کھیر بھی ہوندی ہے تے چول سارے کھاندے نے کھیر تے کسے نہیں نہ لبدی تے ختم دے وچ سامنے نہیں پئی ہوندی ہے ڈونگے دے وچ پئی ہوندی ہے نا جدوں کاری آندا ہے نا فبأي آلاء ربكما تكذبان اس لئے بندے کدی کیلیاں نو ویندے اے جنوں انس تم میری کسی موضوع السلام یار میں کی پڑھ رہا جی نعمت پڑھ رہا موضوع کی ہے میرا نعمت موضوع ہے بندے جنوں انس تم میری کس نعمت کو چھٹلاؤ گے تے او کدی بندے سیب ویندے نے کدی بندے کوئی شے ویندے نے انہاں مطلب ہے بندیاں دے نزدیک نعمت وہی ہے نا جڑی سامنے پئی سامنے چلو چھڈو تسی پڑھے لکھے بندے ہو میں پڑھی لکھی گل کر دینا آسان کیتا ہے اے ٹی وی تے سورہ رحمان دی سویر تلاوت لگدی ہے کہ نہیں لگدی ہے نا ہاں بندے سنتے ہو نا ہن سنیا کرو ویسے جنی بھی سردی ہوے تے سن تے لینی چاہیے تے او نال باقاعدہ تصویراں مکھاندے نے باقاعدہ تصویراں جدوں کاری آندا نا الرحمن علم القرآن اس لیے قرآن پاک وکھاندے نے جدوں کاری جبال دا ذکر کردا پہاڑ وکھاندے نے جلے شمس دا ذکر کردا سورج وکھاندے نے جلے قمر دا ذکر کردا چن وکھاندے نے جدوں ٹی وی دے وچ کاری آندا نا فبأي آلاء ربكما تكذبان کدی ادوانا آ جاندا ہے قریب ہو میں مذاق نہیں کر رہا اپنے موضوع نو کمپلیٹ کر رہا اپنے موضوع نو کمپلیٹ کرنے دی کوشش کر رہا جتنا آسان میرے کو ہو سکتا ہے کدی وہ پھر کیلے شیلے آ جاندے نے باقاعدہ نال تصویراں ہوندیاں نا ان دا مطلب ہے ختم دے مولوی تو لے کے ٹی وی دے پروڈیوسر تک یہ ساری دنیا فروٹ نو نعمت مندی ہے سلامت رہو یا جی کیا بات ہے جی آباد و شاد رہو میں راضی ہوں میں سلام پیش کر رہے ہیں سارے مجمع نو یار ساری دنیا فروٹ نو مندی ہے تو فروٹ اگے لے ہے نا کی ترجمہ جنوں انس تم میری کس نعمت کو جٹلاؤ گے تو کیا فروٹ ہی آندا ہے نا جے تے فروٹ ہی نعمت ہے تے ہن قرآن پڑھن دا لطف ہے ہاں یار ہن لطف ہے میں آیت پڑھن لگا جناب دے سامنے جے تے فروٹ ہی نعمت ہے تے میں قرآن پڑھ اللہ فرماندا فذکروا اللہ یہ اللہ دا مطلب نعمت ہے قرآن وچ فبأي اللہ فَاذْكُرُوا عَلَىٰ اللَّهِ وَلَا تَسْعَوْا فِي الْأَرْضِ مُفْسِدِينَ تم زمین میں فساد پھیلانے کی بجائے اللہ کی نعمتوں کا ذکر کیا کرو اللہ کی قرآن کے حکم پہ دینا یار زمین میں فساد پھیلانے کی بجائے اللہ کی نعمتوں کا ذکر کیا کرو اللہ واجب پہ کرتا نا ذکر کرنا تے جے فروٹ ہی نعمت ہے جے فروٹ ہی نعمت ہے تو پھر فجر دی نماز تو بعد ایک تسبیح تے کیلے دی ہونی چاہیے جی ذکر کر رہے واجب نہیں اللہ کر رہے قرآن واجب کر رہے نا ذکر کرو یار نعمت دا فساد نہ پھیلاؤ چلو جنوں کیلا نہیں پسند تے جیڑی نعمت پسند ہے ان دی کرنی چاہیے قبلہ کرنی چاہیے خدا دی قسم منو نہیں پتا میں تواڈے تک اچھے طریقے نال پہنچا رہا کہ نہیں میں اپنا حق ادا کر رہا جنہ کو میں سمجھ رہا میں کوئی کنجوسی نہیں پہ کرتا جے تے فروٹ ہی نعمت ہے تے پھر تسبیح کرنی اللہ واجب پہ کردا ہے بزرگوں اگر میرے نال رلو تے گل میں قریب لے آندی دور میں جان نہیں دیتی بالکل قریب لے آندی ہے تسی اگر میرے نال تامن تھوڑا جہا کرو کرتے سونا پے ہو جتنے تسی ہے ہو اچھے طریقے نال سن دے ہو خدا دی قسم قبلہ بندیاں فروٹ دیاں تسبیحاں کرنیاں سن جب بندہ میرے 6ویں مولا دی جتی تھلے ہونا چاہتا تھا کیا بات ہے یار
हाँ यार मैं पक्की गल पे करना, मैं जिम्मेदार उस्ताद दा जिम्मेदार शागिर्द दा। बंदा मेरे मौला छेवें मौला दी बारगाह च हाजिर होया ते ये आयत उन्हें आगे पढ़ी कि फज़कुरू अला अल्लाहि वला तसौ फिल अर्ज़ि मुफ़सिदीना, कि मौला ये अल्लाह किस नेमत का जिक्र करता है और साथ साथ याद भी दिलाता है कि जिन्नों इंस तुम मेरी किस किस नेमत को झुटलाओगे, और साथ जिक्र का जिक्र भी करता है। मेरे छेवें मौला फरमाते ने, आज शाफी तर्जमा वीडियो बनती पई है ना, जिम्मेदारी नाल गल कर रहे हैं। आज शाफी तर्जमा असूल काफी सफा नंबर 203 जिल्द नंबर 2 मेरे छेवें मौला फरमाते ने, हिया वलायतो ना, जिस नेमत के जिक्र का अल्लाह जिक्र कर रहा है ना, हमारी वलायत ही तो वो नेमत है। हाँ क्या बात है यार, सलामत रहो जी, सलामत रहो, आबाद रहो यार। कोई समझ आ रही है? पिछले बंदे ने पीछे पैगाम पहुंच रहा जी, हमारी वलायत ही तो वो नेमत है। अल्लाह पे अंदर जमीन में फसाद फैलाने की बजाय अल्लाह की नेमतों का जिक्र किया करो। इंदा मतलब है खखड़ी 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 का जिक्र नहीं करना, अली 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 का जिक्र करना। कुरान में यार आबाद रहो जी। नेमता दो किस्म दी सदस्य ठीक, नेमता दो किस्म दी ते बंदे भी दो किस्म दे होंदे ने। जे नेमता दो किस्म दी ने ते बंदे भी है दो किस्म दे ने। एक बंदा वो होंदा है जिहड़ा शादी ते जांदा ते 5000 रुपया न्यौंदरा देंदा है ते लाख रुपया वखरा जेब विच पा के लै जांदा है, लाख रुपया वखरा। ते बंदे पुछदे ने यार तू 5000 जो न्यौंदरा पा छड़िया ते लख की करने, किधरे डिग पैगा, किधरे कुछ वाधा घाटा हो जाएगा। वो आंदा मैं देना वो ही 5000 है जिहड़ा मैं दे चुकिया ते न्यौंदरा भी वही लिखाना है। तो आंदा वखरा लख क्यों लई जाना है? वो आंदा आखिर यार सानू ने सद्या है, आखिर 200-300 बंदा शादी ते उन्हें सद्या है, शादी ते 4 बंदे भी ले जाके निकाह पढ़ा सकीदा ना, घर दे बंदे जाके निकाह ते कर सकदे ने। आखिर सानू ने सद्या ते अपना समझ के सद्या ना, अपना समझ के सद्या। सुनो ते पैसे आबाद रहो यार, पढ़दा गल पहले पहुंच गई। ओंदा लाख रुपया इस वास्ते लै चलना, 100 वाधा घाटा हो सकदा, 100 वाधा घाटा उस जो सानू अपना समझे है ते जिथे उन्होंने लोड़ पवेगी ते मैं भी कढ के दियांगा ना, मैं उनकी इज्जत दा भाईवाल। हाँ यार बंदा ही है ना यार, और बंदा ही है ना यार, मैं उनकी इज्जत का भाईवाल। एक वो भी तो बंदा है ना जिहड़ा 1000 रुपया न्यौंदरा देंदा है ते 3 बंदे नाल लै जांदा है, आंदा आओ यार शादी के चलिए, 1000 दी मैं कल्ले ते नहीं ना खाण। यार बंदे दो किस्म के है कि नहीं, बंदे दो किस्म के है ना। वो भी बंदा है जिहड़ा लाख रुपया नाल लैके जांदा है, जिंदे ज़हन च घर वाला है, ते ये भी बंदा है जिंदे ज़हन च रोटी है। हालांकि सद्या उन्होंने भी उन्ना ही है, सद्या उन्होंने भी उन्ना ही है। जो कुछ पक्का है उस लाख वाले भी खाना है, 1000 वाले भी खाना है, किसी ने डक तो नहीं ना सकते। जिन्हें सद्या गोश्त जो कुछ भी है उन्हें खाना है ना, सारे खाना है ना, लेकिन उनके ज़हन च घर वाला है, उनके ज़हन च रोटी है। ये तुसी सारे दसो तो मैं अगली गल करना। एक वो वे जिंदे ज़हन च घर वाले की इज्जत है, एक वो वे जिंदे ज़हन च रोटी है। ये दसो कोई ना चुप बंदा केड़ा है? बोलो बोलो यार, बोलो खुले दिल बोलो यार। एक वो वे है, सलामत रहो बुजुर्गो, मौला तेन जज़ाए खैर अता फरमाए। इंदा मतलब है जिंदे ज़हन च घर वाला है वो बड़ा बंदा, जिंदे ज़हन च रोटी है वो छोटा बंदा। आ कुरानी जन्नत सेब भी है ने, इनार भी है ने, हूरा ते गिलमान भी है ने। जिन्निया बंदियां दी नजर जन्नत दे फरूल ते ही, और छोटे बंदे नहीं जिन्ना दी नजर हसनैन ते ही, ओ बड़े बंदे। तबादरो जी जी, जिन्ना दी नजर घर वाले ते ओही वड्डे ना, क्योंकि नबी मेरे फरमाया अल हसन वल हुसैन सैयद शबाब अहल जन्ना, ये मेरे दोवें पुत्र जन्नत दे जवाना दे सरदार ने। जन्नतान फाबे अय्य अलाई रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, अल्लाह फरमांदा सा जन्नत बना के विशकारू लकीर मार छड़ी। लकीर अद्धे हिस्से दा सरदार असा हसन नू बना छड़े, अद्धे दा सरदार असा हुसैन नू बना छड़े। मैं क्या खालिका एक नू सरदार बना छड़ दो। अल्लाह फरमाया स्वाद ही नहीं आता, अद्धे दा सरदार हसन है, अद्धे दा सरदार हुसैन है। जेड़ा हसन नालों निकलेगा सामने हुसैन मिल पैणगे,
ਜਿਹੜਾ ਹੁਸੈਨ ਨਾਲੋਂ ਨਿਕਲੇਗਾ ਸਾਹਮਣੇ ਹਸਨ ਮਿਲ ਪੈਣਗੇ। ਇਸੇ ਵਾਸਤੇ ਅਸੀਂ ਸ਼ੀਆ ਕਿਬਲਾ ਸਾਡੇ ਬੱਚੇ ਵੀ ਜਾਣਦੇ ਨੇ ਕਿ ਫਰੂਟ ਮੰਡੀ ਦਾ ਨਾ ਜੰਨਤ ਨਹੀਂ, ਦੋਵਾਂ ਭਰਾਵਾਂ ਦੀ ਮੁਲਾਕਾਤ ਦਾ ਨਾ ਜੰਨਤ। ਤੁਹਾਡੀ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਹੈ ਜੀ। ਮੈਂ ਠੀਕ ਪੜ ਰਿਹਾ ਜੀ ਬਜ਼ੁਰਗੋ, ਮੈਂ ਪੂਰਾ ਹੱਕ ਅਦਾ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਉਹ ਪਿਛਲੇ ਬੰਦਿਆਂ ਚੋਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਨਾਰਾ ਆਉਂਦਾ ਜੀ ਇਹ ਆ ਸਾਮਤ ਦੇਖੋ ਨਾ, ਮੈਂ ਸਿਰਫ ਤਸੱਲੀ ਵਾਸਤੇ ਮੇਰਾ ਯਕੀਨ ਮੰਨੋ, ਯਕੀਨ ਕਰੋ, ਮੇਰੇ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਆਪਣੇ ਹੋ। ਸਾਡਾ ਇਲਾਕਾ ਹਾਫਜ਼ਾਬਾਦ ਇੱਥੇ ਦੂਰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਮੈਂ ਬੜੇ ਥੋੜੇ ਜਿਹੇ ਟਾਈਮ ਵਿੱਚ ਮਾਲਕ ਨੇ ਮੇਰੇ ਤੇ ਬੜਾ ਕਰਮ ਕੀਤਾ। ਮਾਲਕ ਨੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮੈਨੂੰ ਅਤਾ ਕੀਤਾ। ਇਸ ਅਤਾ ਇਹ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਬੰਦਾ ਕਿਸੇ ਦੀ ਗੱਲ ਦਾ ਕੋਈ ਅਸਰ ਲੈ ਜਾਏ, ਅਸਰ ਲੈ ਜਾਏ ਕਿ ਮਾਲਕ ਨੇ ਮੇਰੀ ਜ਼ਬਾਨ ਚੋਂ ਤਾਸੀਰ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਕਿ ਲੋਕ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਦਾ ਅਸਰ ਲੈਂਦੇ ਨੇ ਤੇ ਲੋਕਾਂ ਅਸਰ ਲਿਆ ਹੈ ਤੇ ਮਾਲਕ ਨੇ ਆਪਣੀ ਬਾਰਗਾਹ